المقصر کہ آج ہر سو کرونا وائرس کرونا وائرس یہ جی ہمارا ہے ہمارا ہے ہم سے بے سکونی ہی اسباب یس کریٹو بڑیو بڑیو ظالم ترین انسانو مغرور حکومتو ملکو یم بایولوجیکل ویپنز بنے خداشنس قدرت اس چھیر چھاڑ کے تمہیں سزا چھ پروردگار اس دیوان چاہے سو حکومت ہندوستان کی صورتس مزے سے جین کی صورتس مز امریکہ کی صورتس تمہیں سزا چھ ایسا لگتا لے دیوان ایمن وائرس ہے نہ صورت مگر سزا چھ تو بری بروٹ پیغمبر کائنات صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمان فرمان ایک صحابی کو رسالہ زبرس کو کیا چیز ہونا یوتی تان چھلو یوتی تان چھلو سنگانی تان چھلو خور مو چھلو تو کیا چیز دے فرمان جواب دیتا اس فرماس یوس یس چنس لباس اس تاو چھو شریش محفوظ یوس یس چھلک دخ کرے تا حصہ چون چھلن محفوظ سبحان اللہ آج آپ ماسک کے پہنتے ہو نا ایک لمحے کے لیے سوچو میری بات بھی بول کرو اس بیماری میں سے چلا جوک کرا سوشل میڈیا پر باقی چیزوں پر کیا کرونا وائرس یہ چاہے جوکش کا یہ دستک قیامت یہ گو سوئی چین یہ ڈیٹیکشن سینٹرس مستر مسلمان روزن پر پابندی نمازن پر پابندی زکوۃ پر پابندی مسلمان ناوس پر پابندی یا پیو چینی صدرس حقیر ترین انسان بنت مسجد مز گژھن تاکہ پرسوں کے من منو تہن قرآن کیا شمنان یت متعلق کہ اللہ تعالیٰ کس پر بچائے بھی کی رچین کہ مولا دنیا لج پردس پابندی خدائن کرنے اتھائی پیٹ پر تو اچھا میں نے کہا طرح فکر یہ پروردگار ان حرام چیز مکرم حرام مکرم کے آج تم دی ونان ہے فلن چیز چھو حرام فلن چیز چھو فلن چیز چھو حرام فلن مخبر صادق کائنات کو نبی چھو تنگیز فرماوان فرماوان چھو تیل چھل اس تیل چھل ناس دنس میں محبوب کیا ہے جی آج جو سائنہ سنن دائیوی واقعہ باتم کہتے ہیں دوت کم کیا وائرس اندر پروردگار سن محبوب فرمائل سے پندر ہیلے چھالا کبھر ویسن وائرس رات اس لکس مضمون اس میں پران امریکی کے ایک ڈاکٹر نے لوگ کیے یا اگر اچھا کچھ باش ہو کہ وائرس چھنے اللہ اس میں دخل میں بھومت سچین وار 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 کمی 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 گریش وائرس اس میں آدھ اس میں تو سنہ سا میں یہ ویسے شوش بیٹھ کن انداز کے لئے میون محبوب سے تمیز فرماوان پہلی زبان یہ سن تھاوان اللہ تعالیٰ سے ذکر سے تار ایک اندازے سے سوچ لو کہ ہم نے اللہ تعالیٰ نے کون سا دین دیا تھا لیکن ہم نے اس کو چھوڑا آواز آپ کر لیں انشاءاللہ آپ اٹھائیں اس کروہ پرن بیٹھ پور پر انشاءاللہ صحبت اولیاء بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دینی کے صحبت اس میں دخل تاکہ اللہ تعالیٰ کے سنے سنار اس کو سانین مرزن بخش سوا سانین دارین بخش سوا اللہ تعالیٰ کے لیات سنیت کس مرکز اس محان کی جامع مجید شریف وسط عطا ان کے چلاون والے ان کے محبن ان کے دوستن نتیزن دیگن اس منصور سب اس پروردگار تھوی نعمت دے سلامت تو کی سلامت امید بیمار تیمہ شفا بیمارن شفا سیل بیمارن شفا کیونکہ دعائی مغفرت کر دے سوارے سر بام سر امو سے نظران کی میں شریف رسول مت کیونکہ وقت بہت انشاءاللہ اس وقت متعین ہو سکل مت نماز پر کرو امو سر بھی ہر کر دے دعا دعائی مغفرت اللہ بن حجام اہن یسا سوزو چھو یہ دنیا درامت پروردگار کے دن دستی مغفرت یہیں کی دنیا میں درام چاروا تمند مغفرت پروردگار یا علمی لیا جماعت کے تمام مرمان مغفرت ہم بیمار تمند شفا من کر شفا جی کنجل من کر شفا جی عجل پروردگار یا علمی لیا تشریف کھل بیماری من شفا من درد من بیمار تمند شفا من رسپتال من بیمار تمند شفا پروردگار آمد آپ چیم بوئی نظر
نزدیک بیماران میں جو شفا پروردگار یارمینا مگان سی ہم عطا در در میں چیز سلامت تسلیم کر کو نہیں ہے یا رب کشیر تو کشیر مسلمان عالم اسلام مسلمان پر ساری دنیا کی انسانیت پروردگار عطا اور مہلک مرض نہیں معاف مہلک وائرس نہیں معاف مہلک وائرس نہیں معاف پروردگار یارمینا چوں پکڑ سے ہر کوئی انسان اس پر پروردگار عطا پکڑ نہیں سجے معاف پروردگار عطا پکڑ نہیں سجے معاف یہ محالی دل ہندن دگر مز مسلمان شہید کر پروردگار اتمن کر رحمت پروردگار یہ مو اسلام دشمن ہو تم کر شہید پروردگار تم کر اپنے اسلام پروردگار سے مٹاؤ اچھا کہ بات چل رہی ہے چلو جس نے دس زبان میں کہ یہ غلط فہمی ہے پوری دنیا سے مجھے کیا سیوا کرنا جس کو اس کشمیر میں کہ قران شریف کھولیو سوال کے بعد کھولیو ایون مس سنیاں حضورن ہیں اور مقدس بچ افا کران روز بلا سما روز بلا خدای مفتی ان مشخاب خدای مجد الدین امام ان مشخاب خدای مشخاب یہ ایسی مسئلہ ہے جو بیس لیس ہے جس کی کوئی حقیقت نہیں کسی بھی کتاب میں یا قران شریف میں یہ بتانا کہ حضور کے موئے مقدس کی کر رہے ہیں اس سے ہم کفر ہے اور ایسا کفر بڑا گناہ ہے اس سے بچنا چاہیے رہیش باقی ہے کہاں سے آ رہے ہیں یہ کتاب کتاب کے گال سے انا بولے نہیں ہونیا قرآن شریف آسے تو پڑھتے پڑھتے سر کے بال اس نے پڑھنا یا اس نے گر جانا یہ کوئی بعید بات نہیں ہے اس میں گر ہی جاتے ہیں یا ہوا سے اڑ کے آتے ہیں تو اس میں نکلتے وہ آپ کے ہی بال ہوتے ہیں وہ عام انسانوں کے بال ہوتے ہیں تو انہیں نوز بلا موئے مبارک سے تشبیح دینا یہ قطعی گناہ ہے گناہ ہے گناہ سے بچنا چاہیے والی حال کو بوز میں تیمہ سے تحت راوان آوس مرز بچی چاوان سے چل دور یہ بہت غلط ہے اسے توبہ کر لینا چاہیے والی حال کو بوز میں یہ تیمہ سے گارن مرز علمائے بنائے میں شیش میں اسے ساتھ ہاو یہ موئے مبارک سمجھت یہ بھی یہ کفر ہے جن لوگ نے ایسا کیا ہو تم گزن خراج مفی مگی اور ہر کوئی کسی تک یہ پہنچائے ایک بار یہ اس کی کوئی حقیقت نہیں یہ غلط ہے اور یہ بالکل غلط بات ہے اس کی کوئی حقیقت اسلامی نہیں ہے نش اسلامی من چیزن قطعن مانا یہ بات یاد رکھنا اسلام چون قطعن دی من چیزن مانا کہ اسلام چون من چیزن تمام بدعاتن لغویاتن ان سے یہ فضولیات اصلا رونٹ نیبر کڑان اس میں اس کی کوئی گنجائش نہیں پروردگار ابو جی جامع کر تو نماز پڑھنے رحمت سے سجل کر منور سجل کر معطر رحمت کے یار ہمارا امین اس پر تو چھ مشتاق درود سلام درود سلام پر انشاءاللہ بعد از نماز انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی سنت کرم سیگا اگر کس سنت پڑھیں